شفیق آباد میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے مقامی عدالت کا ملازم قتل، لواحقین کا راوی روڈ پر شدید احتجاج، ٹریفک کا نظام شدید متاثر، پولیس افسران کے مظاہرین سے مذاکرات۔ مال آف لاہور کی تیسری منزل پر آتش زدگی، آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی، ریسکیو ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا، کولنگ کا عمل جاری۔ نادرا کا نیا کارنامہ، ایک نام کے دو شناختی کارڈ بنے ہوئے، دو سال گزر گئے، سائل نادرا آفس کے چکر لگا لگا کر حلقان، حکام کا مسئلہ حل کرنے کے لیے ٹال مٹول سے کام۔ جنا ہاسپٹل میں وکلا اور ڈاکٹرز میں تصادم کا معاملہ، مسیحا سڑکوں پر آنے کو تیار، ینگ ڈاکٹرز نے کل 11 بجے احتجاج کی کال دے دی۔ اور پی سی ہوٹل میں فارما کمپنیز کے تعاون سے 3 روزہ تربیتی ورکشاپ، فارما انڈسٹریز ماہرین کے لیے تربیتی لیکچرز، میڈیسن کے معیار کو مزید بہتر بنانے کے لیے شرکا کو رہنمائی۔